Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome here in this AN International Kirat Academy. And this is all lesson number 1 about Kirat. And today we'll learn the basics of Kirat. And we will start from Muqami Hijaz. जो मुकामी हिजाज है that is refer to the Hijaz area, जो हिजाज है, और ये most preferred, most respectable, most honorable, इस सारे मकामात अच्छे हैं जो हम 7 पढ़ेंगे और उनको अप्लाई करेंगे। ठीक है, तो ये जो है ये ज़्यादा पढ़ा जाने वाला है, ज़्यादा सुना जाता है। तो अब हम इसकी एप्लीकेशन भी देख लेते हैं और हम इसको अज़ान में अप्लाई करते हैं, सलावात यानी दुरूद पाक में, और जहाँ भी खुशखबरी दी गई होती है वहाँ भी अप्लाई करते हैं, और जन्नत की बशारती हो वहाँ भी अप्लाई करते हैं। तो ये जो मकामी हिजाज है इसकी जो सेंट्रल कोर या फिर जो समरी है वो क्या हो सकती है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। ये इसकी इस तरह से समरी होगी। ओ तो ये एक स्लो पैटर्न है। जब आप किरात स्टार्ट कर रहे होते हैं, स्टार्टिंग पे वो क्या होती है, स्टार्टिंग पे बहुत स्लो होती है, ठीक है। फिर मिड पे जब आप आते हैं तो वो हाई हो जाती है, और जब लास्ट की बात करते हैं तो वो फिर अगेन डाउन हो जाती है। यहाँ पे मैं ऊपर जा रही हूँ, यहाँ पे मैं पीक पर हूँ, और यहाँ पर मैं लास्ट पे बहुत स्लो पर आ गई हूँ। तो स्टूडेंट्स, ये जो मैंने स्लो करके आपको बताया है ये भी आपको समझ नहीं आएगा, लेकिन जब मैं तेज़ी से पढ़ूँगी तो तब आपने यही स्लो वाला, यही जो मुकामी हिजाज है जो कि मेलोडी साउंड है उसको फाइंड आउट करना है। लाइक मैं पढ़ने लगी हूँ, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। ये देखिए, ये जो मैंने अल्लाह जो जल्दी से, यही टोन है, ये वही मुकामी हिजाज है जिसे मैंने जल्दी से पढ़ा है, जो अभी स्टार्टिंग पे मैंने आपको बहुत स्लो करके जो मैंने आपको बड़ा स्लो करके बताया है, इसी को मैंने बड़ी जल्दी लगाया है अजान पे। लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड इट अगेन। देखिएगा, गौर कीजिएगा, मैं अजान में बड़ी तेज़ी से इसको अप्लाई कर रही हूँ, ठीक है। तो स्लो भी अप्लाई करके देखते हैं कैसे होगा। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। ठीक है, ये देखें, यहाँ से मैं इधर गई, फिर पीक पे गई और फिर डायरेक्ट नीचे आ गई। अगेन अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। ठीक हो गया। अब हम इसको सलावात में किस तरह से अप्लाई करेंगे। सलावात हमारा दुरूद पाक, अब उसको देख लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। ठीक है, ये मैं आपको अगेन बताती हूँ कि मैं किस तरह से जा रही हूँ। देखिए, अभी जो हमने की मेलोडी साउंड पढ़ी है मकामी हिजाज की, वो यूँ है, ऐसे, फिर ऐसे ऐसे करके नीचे। देखिएगा, अल्लाह, ऐसे आपने इसको ऐसे लेके जाना है, ठीक है। स्लो ये ऐसे है, जब तेज़ी से होगा अल्लाह, देखा, ये मैं जल्दी पढ़ रही हूँ, ठीक है। ये वही चीज़ है, जब आप इसको जल्दी पढ़ेंगे तो वो बात वही है, लेकिन आप उसको जल्दी पढ़ रहे हैं तो क्या होगा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद।
یہ دیکھیں آپ کو سمجھ آ رہی ہے نا میں کیسے پڑھ رہی ہوں. پھر وَعَلَىٰ آلِ محمد. تو اسٹوڈنٹس آپ اس کو میوزک کی طرح کنسیڈر نہیں کر سکتے, ٹھیک ہے. یہ ہوتے خوش الہانی کے ساتھ پڑھنا. کیا ہوتے ہیں؟ خوش الہانی. اور جب آپ خود قرآن پاک پڑھیں گے یقین کیجئے فجر کی وقت آپ وہ نور خود فیل کریں گے. قرات سننے کے لیے فرشتوں کا نزول ہوگا اور اللہ تعالیٰ خود آپ کی قرات سنیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ کے 2 گھنٹے لگ جائیں گے, 1 گھنٹہ, آپ کو ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلے گا. آپ کا دل کرے گا میں اور تلاوت کرتی جاؤں. اتنا سکون ہے رب ذات کے کلام میں کہ آپ سب سے بہترین کتاب پڑھ رہے ہیں. اور اکارڈنگ ٹو حدیث بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن پڑھتے ہیں اور پڑھاتے ہیں. آپ پڑھتے ہو, آپ خوش الہانی کے ساتھ پڑھ رہے ہو, تو یہ ایک بہت بہت بڑی سعادت ہے, ٹھیک ہے. تو ہم نے قرآن کو پڑھنا بھی ہے, تلاوت بھی کرنا ہے فجر کے وقت, اور پھر اس کی ٹرانسلیشن بھی پڑھنی ہے, غور کرنا ہے, ٹھیک ہے. اور پھر اس کو اپنی زندگی میں اپلائی بھی کرنا ہے. تو دس از آل واٹ اباؤٹ اور مقام حجاز جو ابھی ہم نے تھوڑا سا ٹچ کیا ہے. اور اس کو لے کے چلنے کا طریقہ یہ ہے, آپ اس کو جسٹ سنیں گے, ٹھیک ہے. نیکسٹ کلاس سیٹرڈے کو ہوگی اور میں آپ سے سنوں گی کہ آپ نے کس قدر اچیو کیا ہے. تو ڈے بائی ڈے آپ نے 30 دفعہ لسننگ کرنی ہے. 30 ٹائم another day 30 ٹائم, پھر another day 30 ٹائم. پھر آپ نے سیٹرڈے کا دن آئے گا, پھر میں آپ سے سنوں گی کہ کتنا اچیو ہوا ہے, ٹھیک ہے. پھر پریکٹس کرواؤں گی سورج کے ساتھ. تو اسٹوڈنٹس اب ہم بات کرتے ہیں سورہ والضحیٰ. والضحیٰ میں کس طرح سے اپلائی ہوتا ہے. تو لیٹس آئی ایم ٹیکنگ دی ورڈ فرام سورہ والضحیٰ, اور وہ کیا ہے, یہ ہے. چلو اب ہم اس کو پڑھتے ہیں, اس کی قرات کرتے ہیں. اور جب میں اس کی قرات کروں گی تو میں یہ ان جو ہمارے پاس میلڈیز آ رہی ہیں ان پہ ہم فوکس کریں گے. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ. سمجھ آئی آپ کو؟ ضَالًّا فَهَدَىٰ, اور اس نے آپ کو ضال پایا. مطلب ضال کے بڑے معنی ہوتے ہیں, گمراہ ہو جانا, صحیح ڈائریکشن سے پھر جانا. تو ضال مطلب حقیقت کی تلاش میں سرگرداں پایا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بات ہو رہی ہے جب غار حرا میں آپ میڈیٹیشن کیا کرتے تھے, یعنی غور کیا کرتے تھے. میڈیٹیشن یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی بھی پوائنٹ پر فوکسڈ ہو جاتے ہو, ٹھیک ہے. آپ نماز پڑھ رہے ہو, آپ نماز پڑھ رہے ہو, سوچ کہیں اور رہے ہو, وہ میڈیٹیشن نہیں ہوگا, وہ نماز کا میڈیٹیشن نہیں ہے. نماز کا میڈیٹیشن یہ ہے کہ ایک پوائنٹ پہ آپ کا فوکس ہو. آپ برتن دھو رہے ہو, فوکس اپنے دماغ اپنے برتنوں پہ رکھو. روٹیاں پکا رہے ہو, فوکس آن یور ورک, ٹھیک ہے. اگر یہ نہیں ہوگا تو یہ آپ کا میڈیٹیشن کنسیڈر نہیں ہوگا. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم in his initial days when he went to cave ہیرا میں جاتے تھے, میڈیٹیشن کرتے تھے. تو یہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ. مطلب جب حقیقت میں سرگرداں پایا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہدایت عطا فرمائی. تو ہم نے اللہ تعالیٰ سے ہدایت مانگنی ہے تو ملے گی, ٹھیک ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا شمار اچھے اور نیک لوگوں میں ہو تو ہم نے ہدایت اللہ تعالیٰ سے طلب کرنی ہے اور مانگنی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیے میں آپ کو یہ جو ضال لمبا کر رہی ہوں اس کو اگین اسی پیٹرن پہ ڈرا کر کے بتاتی ہوں. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ وَوَجَدَكَ
key melody sound of key of Muqam Hijaz that I have applied here. Thank you for this one. I'll share one video जिसमें ये की मेलोडी साउंड है, आपने उसको एज इट इज़ लिसनिंग 30 टाइम डे बाय डे लिसनिंग करनी है, और इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में हम आपसे सुनेंगे और सूरा का भी आगाज़ करेंगे और इसकी भी किरात करते जाएंगे। साथ साथ ये भी चीज़ें समझेंगे, साथ साथ सूरा की तिलावत कैसे करनी है वो भी प्रैक्टिस करवाई जाएगी। जज़ाकिल्लाहु ताला अहसनुल जज़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आप इसी तरह से इसके चार्जेस बहुत कम हैं 300, जो आपको प्रैक्टिस के लिए आपको रेगुलर क्लास सेशन में इनकरेज करने के लिए रखे गए हैं, ठीक है। ऐसा नहीं होगा कि आप जब दिल किया आ जाए, जब दिल किया लेसन ना सुनाए ना आए, तो ये तरीका अच्छा नहीं है।